انس رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول دعا کرتے ہیں، اے دلوں کے پلٹنے والے، میرے دل کو تیرے دین پر جمع کر رکھ، اے دلوں کے پلٹنے والے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، میرے دل کو تیرے دین پر جمع کر رکھ۔ ایک دم سوا ایسا الگ الگ سے دعا کریں نا، کیا ہے؟ تو ادب سے پوچھے، یا نبی اللہ، اللہ کے نبی، ہم آپ پر ایمان لائے، آپ جو کچھ لے کر آئے سب ایمان لائے ہمیں، کیا آپ ہمارے پر ڈر رہے ہیں کیا ہم پلٹ جائیں کر وہ؟ ہم تو ایمان تو لیں، تو آپ کیا ہمارے بارے میں ڈر رہے ہیں کیا ہمیں پلٹ جائیں کر کو؟ ہاں نام، ہاں ان القلوب بنی آدم، انسان، سارے انسانوں کے در اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان ہے، اس سے اللہ پلٹ دیتا ہے، مطلب سارے انسانوں کے دل اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان، جیسا ہے پلٹ دیتا ہے انسان۔ تو اس لیے دعا مانگتے رہو کہ اے اللہ تو ہمارے دل کو دین پر قائم رکھ، ہمارے دل کو ہدایت طرف پھیر دے، یار یا مصرف مصرف کل میں اللہ تعاطی، اے اللہ ہمارے دل کو تیری اطاعت پر جمع کر رکھ۔ یہ دعا اللہ کے رسول امت کو سکھا رہے ہیں۔ تمام انسانوں کے دلوں کی مثال اس طرح جنگل بیابان میں ایک پر پڑا ہوا ہے، دیکھتے نہیں، ایک پر پڑ جاتا ہے، ہوائیں کیا کرتے ہیں، ادھر ادھر پڑ جاتا ہے، بس ہوائیں الٹ پلٹ کرتی رہتی ہیں اس کو، تو جو ہے کب انسان کا دل کیا ہوتا ہے کیا نہیں، تو وہی یہ تقدیر کی دن سے میں آتا ہے، ان رجل یعمل عمل اہل النار ومن اہل الجنہ، ایک شخص جو ہے جہنم کیسے کام کر رہا ہے لیکن جنت جانے والا ہوتا ہے، کیسا؟ اللہ اس کو توبہ کی توفیق دیتا ہے، توبہ کرتا ہے، اپنی اصلاح کر لیتا ہے، ایمان درست کر لیتا ہے، پھر جنت میں چلا جاتا ہے۔ وہ ان رجل یعمل عمل اہل الجنتی ومن اہل النار، ایک آدمی جو ہے بہت نیک پیسا ہے، بہت عمل کرتے ہیں صاحب، بہت متقی پرہیزگار ہیں، فلاں ہیں، وہ ہیں، لیکن جہنم آخر میں پلٹ جاتا ہوں۔ وہ ان نمل اعمال بالخواتین، اعمال کا ذرا خاتمے پر ہے، تمہارا خاتمہ کس حال میں ہونے والا ہے وہی کاؤنٹڈ ہونے والا ہے۔ اب بچہ سال بھر محنت کرا ہے، امتحان اچھا نہیں دیا تو پاس ہوتا ہے؟ سال بھر نہیں پڑھا، آخر میں چاند دن بیٹھ کو، ہمارے تھوڑے لوگوں سے کیا کرتے تھے، نائٹ آؤٹ کرنے والے، پورا رات بیٹھ کو پڑھ کو جا کر پت مست کر کے کرنے والا ہوں، ہو سکتا کہ نہیں، بولو پڑھتا نہیں، سال بھر پھرتے رہتا ہے پٹا اس میں کیا کرتا ہے، بعد میں ایک مہینہ بیٹھتا ہے مست پڑھ لے کو، کسی بات بھی نہیں کرتا ہوں، مست پڑھ لے کو پاس ہوتا ہے، ہوتا کہ نہیں؟ تو ویسے انما الاعمال بالخواتیم، اعمال اگر خاتمے پر ہے، تمہارا خاتمہ کس حال میں ہو رہا ہے؟ ایمان پر ہو رہا ہے، ایمان پر نہیں ہو رہا ہے، ساری محنتیں بیکار ہیں۔ اب وہ کیا، اس کے اسباب کیا ہیں ایمان پر ہونے کے، وہ بھی ہیں، ہم نے وہ ہمارا موضوع نہیں ہے۔ تو بولے اللہ کے رسول، کوئی تم میں سے ایسا نہیں جس کا ٹھکانہ جنت اعظم نہ لکھا گیا ہو، ما منکم من احد الا وکتب له مقعده من النار ومقعده من الجنہ، کوئی تم میں ایسا نہیں جس کا ٹھکانہ جنت ہے، نہیں لکھا، پھر ایسا آیا تھا ہمیں چھوڑ بیٹھے گئے، بولے صاحب کہ کمل کرنا، یہ ملو کل میسر لما خلق، تم عمل کرتے جاؤ، ہر آدمی کو اسی کی سہولت دی جاتی ہے جس کے لیے پیدا کیا گیا ہے۔ آپ جو نیک اعمال کر رہے ہیں یہ اللہ کی توفیق ہے، تم کو جنت میں لے جانے کا ذریعہ ہے، معلوم، ای ملو کل میسر لما خلق،